मांग रहे हैं उनको चाय दो। जी जी आ रही है। जो लोग पानी मांग रहे हैं उनको पानी दो। जी जो खाना चाहते हैं उनको खाना दो। जो जाना चाहते हैं उनको जाने दो। जो सुनना चाहे उनको सुनने दे जी। मैं सुन चाहता हूँ सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि महफिल को खिलवाड़ न बनाओ। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात। ये फर्श बिला है, अकीदा नहीं, ईमान है कि यहाँ शहजादी अल्लाह अकबर। वो लोग क्या शेर पढ़ा जा रहा है, अल्लाह अकबर, जो मुशायरों में नहीं पढ़े जाते, वहाँ भी तहजीब बरकरार है। नहीं वो सब किसी के लिए कह नहीं रहे। मैं किसी के लिए नहीं, सबके लिए कह रहा हूँ। ऐसे शेर कतई न पढ़े जाए, न आप सुने। मैं हाथ जोड़ रहा हूँ, ये मेरे बच्चे बैठे हैं, कल नस्ल तुम्हारी। मैं बहुत ज़्यादा तमीज़ नहीं करता, सिर्फ और सिर्फ जो कुछ यादें जो याद रह गए हैं वो सुनाता हूँ। 4 मिसरे पेश कर रहा हूँ। ये ब्रादर रजी पढ़ रहे थे जनाब ज़ैनब की शान में। इनके पास भी कलाम है, मेरे पास भी कलाम है। मेरी मजबूरी ये है कि मैं कलाम रखता नहीं। मुझे एक बतला और एक शेर याद आ गया है। जनाब ज़ैनब की शान में मतला सुनिए। मतला हाजिर करता हूँ कि सितम को कर दिया रुसवा सरे बाजार ज़ैनब ने। सितम को कर दिया रुसवा सरे बाजार ज़ैनब ने, हुसैनियत के मकसद की अलम बरदार ज़ैनब ने। हुसैनियत के मकसद की अलम बरदार ज़ैनब ने। शेर सुनो कि अमीर शाम समझा था कि ये मजबूर औरत है। अमीर शाम समझा था कि ये मजबूर औरत है, उलट कर रख दिया ये खुतबे से दरबार ज़ैनब। अमीर शाम समझा था कि ये मजबूर औरत है, उलट कर रख दिया। समाज फरमाइश हो रहा है काम, उलट कर रख दिया ये खुतबे से दरबार ज़ैनब ने। सुनो मैं 4 मिसरे सुनाता हूँ कि जो भी आया उसने जो मांगा अता वो कर दिया। जो भी आया उसने जो मांगा अता वो कर दिया। तब नबी की आल ने पूछा कि दर पर कौन है। शायरी कर रहा हूँ, हाजिर करता हूँ। जो भी आया उसने जो मांगा अता वो कर दिया। तब नबी की आल ने पूछा कि दर पर कौन है। 3 दिन समझा गए सबको मदीने में फकीर, घर को मत देखो ये देखो घर के अंदर। 3 दिन समझा गए सबको मदीने में फकीर, घर को मत देखो ये देखो घर के अंदर कौन है। 5 महीना बीमार रह के उठा हूँ, ताकत अभी इतनी नहीं आई है। 5 महीना बीमार बिस्तर पे पड़ा रहा हूँ। सुनिएगा, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि कुछ चीजें पहुंचे। एक बड़ा पुराना कथा सुनाता हूँ, याद आ गया। अभी कोई मेराज का तस्करा कर रहा था, सुना। मैं मेराज का एक 4 मिसरे सुनाता हूँ कि उसके दम से आदमियत की जहां में लाज है, उसके दम से आदमियत की जहां में लाज है, जिसके सर पर अजमत इंसानियत का ताज है। उसके दम से आदमियत की जहां माफम, उसके दम से आदमियत की जहां में लाज है, जिसके सर पर अजमत इंसानियत का ताज है। रिफतो औजे मोहम्मद मुस्तफा सोच है बशर, मंजिले कौसैन तो नालैन की मेराज है। रिफतो औजे मोहम्मद मुस्तफा सोच है बशर, मंजिले कौसैन तो नालैन की मेराज है। सुनाता हूं मैं 3-4 शेर सुनाता हूं, मतलब हाजिर करता हूँ। बहुत शेर सुने, मैं मतलब हाजिर कर रहा हूँ भैया रजीब के। ये समझाया तुम्हें किसने सुखन गुस्तर का हिस्सा है। सुनो शेर सुनो मुझसे, मैं शायरी कर रहा हूँ। शायरी करख्तगी का नाम नहीं है। आतिश ने कहा कि शायरी भी काम है, आतिश मुरस्सास का। शायरी कारगह शगरी है। शायरी क्या है कि दरिया का हल्की हल्की रवानी से बहना है, कि जहाँ शायरी की जाए आदमी उसके जीरो बम में खोता चला जाए। सुनो
یہ سمجھایا تمہیں کس نے سخن گستر کا حصہ ہے، سنائے مسترزا اللہ پیغمبر کا حصہ ہے۔ ہم کیا شاید ہم کیا مدحیلی کریں گے، ہماری کیا اوقات ہے۔ یہ سمجھایا تمہیں کس نے سخن گستر کا حصہ ہے، سنائے مرتضی اللہ پیغمبر کا حصہ ہے۔ پڑھو تو غور سے قرآن، تم خود ہی یہ کہہ دو گے کلام اللہ گویا مدحت حیدر کا حصہ ہے۔ شعر سناتا ہوں بچوں کو اپنے، یہ سب چھوٹے ہیں شعر پسند کرتے ہیں، شعر سنیے۔ یہ سمجھایا تمہیں کس نے سخن گستر کا، شعر سننا، یہ سمجھایا تمہیں کس نے سخن گستر کا حصہ ہے، سنائے مرتضی اللہ پیغمبر کا حصہ ہے۔ پڑھو تو غور سے قرآن، تم خود ہی یہ کہہ دو گے کلام اللہ گویا مدحت حیدر کا حصہ ہے۔ نظر تاریخ پر ڈالو ابو طالب سے اصغر تک، نظر تاریخ پر ڈالو ابو طالب سے اصغر تک، شجاعت عزم ہمت بس علی کے گھر کا حصہ ہے۔ نظر تاریخ پر ڈالو ابو طالب سے اصغر تک، نظر تاریخ پر ڈالو ابو طالب سے اصغر تک، شجاعت عزم ہمت بس علی کے گھر کا حصہ ہے۔ اور اب شعر سنو جشن مولا کائنات میں، وہ شعر میں پڑھنے جا رہا ہوں کہ جب میں نے خانہ کعبہ کی پہلی زیارت کی تھی تو وہ شعر، یہ شعر میں نے کہا تھا جیسے ہی میں باب فیض سے داخل ہوا تھا تو ویسے ہی میں نے خانہ کعبہ پر جب میری پہلی نظر پڑی تو میں نے شعر کہا تھا کہ یہ سمجھایا تمہیں کس نے سخن گستر کا حصہ ہے، سنائے مرتضی اللہ پیغمبر کا حصہ ہے۔ اب ایسی جگہ جا کے بھی شاعری نہ کی جائے تو کب کی جائے۔ شعر سنا کہ پڑھو تو غور سے قرآن، تم خود ہی یہ کہہ دو گے کلام اللہ گویا مدحت حیدر کا حصہ ہے۔ نظر جس وقت پڑتی ہے تو حیدر یاد آتے ہیں، نظر جس وقت پڑتی ہے تو حیدر یاد آتے ہیں، یہ ہے ایسی فضیلت جو خدا کے گھر کا حصہ۔ نظر جس وقت پڑتی ہے تو حیدر یاد آتے ہیں، یہ ہے ایسی فضیلت جو خدا کے گھر کا حصہ ہے۔ یہ آپ نے 4 حصے سماعت فرمائے، اب ایک حصہ اور سناتا ہوں۔ یہ سمجھایا تمہیں کس نے سخن گستر کا حصہ ہے، سنائے مرتضی اللہ پیغمبر کا حصہ ہے۔ نظر تاریخ پر ڈالو ابو طالب سے اصغر تک، شجاعت عزم ہمت بس علی کے گھر کا حصہ ہے۔ نظر جس وقت پڑتی ہے تو حیدر یاد آتے ہیں، یہ ہے ایسی فضیلت جو خدا کے گھر کا حصہ ہے۔ فرشتے آج سے کیوں چومنے اس کو نہ آ جائیں، فرشتے آج سے کیوں چومنے اس کو نہ آ جائیں، ہمارے ہاتھ میں جب مجلس سرور کا حصہ ہے۔ فرشتے عرش سے کیوں چومنے اس کو نہ آ جائیں، ہمارے ہاتھ میں جب مجلس سرور کا حصہ ہے۔ میں اتنی دیر پڑھوں گا جب تک خادم بھائی حوائج ضروریہ سے فارغ ہو کے نہ آ جائیں، ورنہ میں تو اب تک چلا گیا ہوتا، اتنا شعر نہیں پڑھتا ہوں۔ سب کو معلوم ہے، دیوریا والے جانتے ہیں کہ میں اتنا ڈھیر سارا شعر نہیں پڑھتا۔ سماعت فرمائیے۔ کمرے پہ آپ کہہ رہے تھے کہ 56 شعر میں نے کہیں پڑھے تھے؟ جی نہیں، 56 نہیں، میں نے 65 شعر پڑھے۔ میں نے 65 شعر اور ایک پڑھے ہیں۔ اور یہ خیال کہ یہ محفل بھی، یہ معاف کیجیے گا، یہ محفل بھی ترہی ہوتی تھی، میں یہی یاد دلا رہا تھا ضمیر محبت پوری کو، کہ یہ محفل بھی ترہی ہوتی تھی، اس میں طرح میں جتن تمخہ میں دکھا لیجیے۔ وہ جشن نور تھا، وہ جشن نور۔ اچھا اچھا، ہم کو یاد تھا شاید یہی ایک ترہی محفل۔ سماعت فرمائیے گا، ایک سلوات پڑھ دیں محمد والی۔ میں اگر ہٹ بھی جاؤں تو مجمع جائے گا نہیں۔ سماعت فرمائیے گا۔ کچھ دیکھو میں ایک دم شاعری کر رہا ہوں، 1-2 شعر سناتا ہوں۔ دلیل ذو شرافت ہے یا علی کہنا، سنو
سنو دلیل عزت شرافت ہے یا علی کہنا دلیل عزت شرافت ہے یا علی کہنا قسم خدا کی عبادت ہے یا علی قسم خدا کی عبادت ہے یا علی کہنا قسم خدا کی عبادت ہے یا علی کہنا یہ کس نے کہہ دیا بدعت ہے یا علی کہنا یہ کس نے کہہ دیا بدعت ہے یا علی کہنا رسول پاک کی سیرت ہے یا علی کہنا یہ کس نے کہہ دیا بدعت ہے یا علی کہنا رسول پاک کی سیرت ہے یا علی کہنا قدم مصلی پہ رکھنا مگر خیال رہے نماز عشق کی نیت ہے یا علی کہنا قسم مصلی پہ رکھنا مگر خیال رہے قسم مصلی پہ رکھنا مگر خیال رہے نماز عشق کی نیت ہے یا علی کہنا اسے نہ بھولنا ہے مصطفیٰ کے دیوانوں رسول کے لیے رحمت ہے یا علی کہنا اسے نہ اب دو شعر سناتا ہوں دو شعر دائز پر موجود شعراء کرام توجہ چاہتا ہوں خاص طور سے اپنے بڑے بھائی یقیناً میرے بڑے بھائی ہیں حضرت خادم شبیر نصیر آبادی جن کو سننے کے لیے میں بھی بے چین رہتا ہوں کہ انہیں سنوں اس لیے کہ ہم لوگوں نے بہت ان سے سیکھا ہے ہم لوگ کے بڑے بھائی ہم لوگ کو سکھایا ہے اور ہمیشہ اپنی سینے سے لگائے رہتے ہیں سماعت فرمائیے گا کہ دلیل عزت و شرافت ہے یا علی کہنا قسم خدا کی عبادت ہے یا علی کہنا اسے نہ بھولنا ہے مصطفیٰ کے دیوانوں رسول کے لیے رحمت ہے یا علی کہنا علی ہے نقطۂ بات جب تو پھر یہی حق ہے کلام کے پاک کی آیت ہے یا علی کہنا کیا دلیل ہے علی ہے نقطۂ بات جب تو پھر یہی حق ہے کلام پاک کی آیت ہے یا علی کہنا تمہاری بات ہی کیا تم تو صرف انسان ہو تمہاری بات ہی کیا تم تو صرف انسان ہو پیغمبروں کی ضرورت ہے یا علی کہنا تمہاری بات ہی کیا تم تو صرف انسان ہو پیغمبروں کی صرف ہو پیغمبروں کی ضرورت ہے یا علی کہنا یہ نام آ نہیں سکتا زبان پر سب کی شریف لوگوں کی عادت ہے یا علی کہنا یہ نام آ نہیں سکتا زبان پر سب کی شریف لوگوں کی عادت ہے یا علی کہنا سنو ایک مطلب یا ایک مطلب اور ایک شعر شہزادی کے حوالے سے سناتا ہوں اسے قدم مصلی پہ رکھنا مگر خیال رہے نماز عشق کی نیت ہے یا علی کہنا بہت کہہ دیا تو برادر نے مجھے اپنا پتہ یاد آ گیا کہ سنو نبی کی نبوت کو ماننے والوں سنو نبی کی نبوت کو ماننے والوں میرے یقین پہ ایمان تم بھی لاؤ گے سنو نبی کی نبوت کو ماننے والوں میرے یقین پہ ایمان تم بھی لاؤ گے یہ کائنات گناہوں کا ایک سمندر ہے علی کا نام نہ لوگے تو ڈوب جاؤ گے یہ کائنات گناہوں کا ایک سمندر ہے علی کا نام نہ لوگے تو ڈوب جاؤ گے سنو میں نے اس سال چار مصرے بالکل نئے سنا رہا ہوں میرے برادران چونکہ میرے ساتھ 2-3-4 محفل میں ساتھ ہیں میں نے ان سے پڑھا ہے یہاں دیوریا میں پہلی مرتبہ پڑھ رہا ہوں الہ آباد کی سرزمین پر پہلی مرتبہ پڑھنے جا رہا ہوں مطلب حاضر کرتا ہوں کہ دعا تمہارے بھی حق میں بطول کی ہوتی دعا تمہارے بھی حق میں بطول کی ہوتی اگر علی کی ولایت قبول کی
तो है तो नुक्ता नज़्म कर रहा हूँ कि दुआ तुम्हारे भी हक में बुतूल की होती अगर अली की विलायत कबूल की होती, अगर अली की विलायत कबूल की होती उसे भी बज़अतुम मिन्नी खिताब मिल जाता। मैं एक बात बता दूं, उलमाए हिंद से लेके उलमाए इराक तक जितने उलमाए अहले सुन्नत हैं, मैं खम ठोक के और दावे के साथ इस वक्त कह रहा हूँ कि उन्होंने शाहजादी के लिए तो हदीसें लिखी हैं, लेकिन नबी की किसी बेटी के लिए कोई हदीस नहीं। बुखारी और सही मुस्लिम में भी नहीं। एक हदीस है बस, वो भी ज़ैनब के लिए, इतनी बड़ी सी है खैर बना थी उसी पर बस। नहीं वो रबीबा के तो है ये वैसे मेरी पूरी किताब है, इकलौती बेटी मेरी पूरी किताब है, उस पर मैंने उस हदीस के लिए भी बहस की। नहीं तो ये कोई नहीं है। और शाहजादी के लिए मुसलसल हदीस है। शेर सुनो कि दुआ तुम्हारे भी हक में बुतूल की होती अगर अली की विलायत कबूल की होती उसे भी बज़अतुम मिन्नी खिताब मिल जाता जो कोई दूसरी बेटी रसूल की उसे भी बज़अतुम मिन्नी खिताब मिल जाता, उसे भी बज़अतुम मिन्नी खिताब मिल जाता। मतलब फिर पढ़ दीजिए, एक आलिम एक खुशसाख्ता आलिम का जवाब एक आलिम दीन से मिला। मैं तेराते बैठे फातिमा मुरतब कर रहा हूँ, सुन लिया? कहिएगा तो भेज दूंगा आपके मोबाइल में। और वो दलीलें दी है मैंने, पहले तो मैंने नेट पे लिख दिया था, मैंने नेट पे लिखा है उसके ऊपर, मेरा तबसरा उस पे आया है। समाज फरमाइएगा हज़रात, दुआ तुम्हारे भी हक में बुतूल की होती अगर अली की विलायत कबूल की होती। जो अब हम पढ़ना तो बहुत कुछ चाहते थे, इतना कागज लेके थे, अभी तक इसमें से कुछ नहीं पढ़ा है। अब एक 4-5 शेर और सुनाता हूँ, ये भी नोट करना। सुना जी सर, मतलब हाजिर करता हूँ कि नफरतों को मौत आई प्यार जिंदा रह गया। क्या कहने, नफरतों को मौत आई प्यार जिंदा रह गया, नफरतों को मौत आई प्यार जिंदा रह गया, दार पे भी मीसा में तमाम जिंदा रह गया। नफरतों को मौत आई प्यार जिंदा रह गया, नफरतों को मौत आई प्यार जिंदा रह गया, दार पे भी मीसा में तमाम जिंदा रह गया। मैं बिल्कुल नहीं कहूँगा कि आप थक गए, इसलिए कि मुझे मालूम है आप अपनी एनर्जी बचा रहे हैं मेरे बड़े भाई के लिए, कि उन्हें सुनना है। सुनिए, शेर पेश करता हूँ। नफरतों को मौत आई प्यार जिंदा रह गया, नफरतों को मौत आई प्यार जिंदा रह गया, यार पे भी मीसा में तमाम जिंदा रह गया। शेर सुनो, उसकी किस्मत में जिना क्या उसकी खुशबू भी नहीं, उसकी किस्मत में जिना क्या उसकी खुशबू भी नहीं, दुश्मन मौला अली बेकार जिंदा रह गया। उसकी किस्मत में जिना क्या उसकी खुशबू भी नहीं, नफरतों को मौत आई प्यार जिंदा रह गया। दुश्मन मौला अली शेर सुनना, शेर सुना रहा, दार पे भी मीसा में तमाम जिंदा रह गया, उसकी किस्मत में जिना क्या उसकी खुशबू भी नहीं, दुश्मन मौला अली बेकार जिंदा रह गया। रोज ये मंजर जहां में देखते रहते हैं हम, रोज ये मंजर जहां में देखते रहते हैं हम, आदमी तो मर गया किरदार जिंदा रह गया। रोज ये मंजर जहां में देखते रहते हैं, रोज ये मंजर जहां में देखते रहते हैं हम, आदमी तो मर गया किरदार जिंदा रह गया। शेर सुनना कि थक गए
گئے قاتل دعائے فاطمہ کے سامنے، تھک گئے قاتل دعائے فاطمہ کے سامنے، دیکھیے سرور کا ماتم دار زندہ رہ گیا۔ تھک گئے قاتل دعائے فاطمہ کے سامنے، تھک گئے قاتل دعائے فاطمہ کے سامنے، دیکھیے سرور کا ماتم دار زندہ رہ گیا۔ شعر سنو، بڑا نازک سا شعر، شعراء کرام یہ نوجوان میرے بیٹھے ہیں۔ واہ واہ واہ، تھک گئے قاتل دعائے فاطمہ کے سامنے، دیکھیے سرور کا ماتم دار زندہ رہ گیا۔ شعر سنو کہ مٹ نہ پائی دہر سے نسل امامت آج تک، شاعری کر رہا ہوں، مٹ نہ پائی دہر سے نسل امامت آج تک، اس طرح شبیر کا انکار زندہ رہ گیا۔ مٹ نہ پائی دہر سے نسل امامت آج تک، مٹ نہ پائی دہر سے نسل امامت آج تک، اس طرح شبیر کا انکار زندہ رہ گیا۔ آخری شعر کہ صبر کے سر کو کبھی ظالم جھکا سکتا نہیں، صبر کے سر کو کبھی ظالم جھکا سکتا نہیں، یہ بتانے کے لیے بیمار زندہ رہ گیا۔ صبر کے سر کو کبھی ظالم جھکا سکتا نہیں، یہ بتانے کے لیے بیمار زندہ رہ گیا۔ آخری شعر مقطع کی صورت میں حاضر کرتا ہوں کہ اس زمین پہ جا کے دلکش موت کیوں آئی نہیں، اس زمین پہ مجھ کو دلکش، اس زمین پہ مجھ کو دلکش موت کیوں آئی نہیں، اس زمین پہ مجھ کو دلکش موت کیوں آئی نہیں، کربلا تک جا کے میں بیکار زندہ رہ گیا۔ اس زمین پہ جا کے، اس زمین پہ مجھ کو دلکش موت کیوں آئی، کربلا تک جا کے میں بیکار زندہ رہ گیا۔ نفرتوں کو موت آئی، پیار زندہ رہ گیا، دار پہ بھی بیس میں تمار زندہ رہ گیا۔